बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की फ़ाइनल कॉल 24 नवंबर के लिए आने में अभी 5 दिन बाकी हैं, लेकिन अवाम की जो पजीराई है, अवाम में जो मोबिलाइजेशन है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जितना उनका नौजवान तबका है, जिस तरीके से उन्होंने अवाम को मोबिलाइज़ किया है, इससे 5 दिन पहले ही हुकूमत की टांगें कांपना शुरू हो चुकी हैं। इस्लामाबाद में 400 कंटेनर जो हैं वो तलब कर लिए गए हैं और 50,000 गोलियां और शेल्स जो हैं वो भी पुलिस ने मांग लिए हैं। लेकिन अभी तक हुकूमत को ये समझ नहीं आ रही कि बानी चेयरमैन करना क्या चाहते हैं। आप नेशनल चैनल्स पे देख लें, कोई प्रोग्राम देख लें, आपको जो हुकूमती जो तर्जमान हैं या हुकूमती एहलकार हैं या उनके जो वज़रा हैं वो सर पकड़े बैठे नज़र आते हैं कि हमें पता नहीं है कि इमरान खान साहब ने करना क्या है, ये जो कॉल दी है ये किस लिए दी है। कोई जलसा करना है इन्होंने, कोई एहतजाज करना है, कोई जुलूस निकालना है, कहाँ से आना है, कहाँ पे जाना है, क्या होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, कौन खाना देगा, कौन पानी देगा, कैसे मैनेज करेंगे, किसी चीज़ का किसी को पता नहीं है सिवाय इमरान खान के और जो 2-3 बंदों की उन्होंने कमेटी बनाई, उनके अलावा किसी को पता नहीं है। और यही सबसे ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन इस्टेब्लिशमेंट में और हुकूमती हलकों में यही सबसे ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल जो जन्म ले चुकी है। अभी ये देखा जाए कि इमरान खान साहब की जो भी आज तक की प्रेडिक्शन है उनमें क्या क्या था। नाजरीन को मैं ये एक बात बताता जाऊँ कि एक जो एजुकेटेड और विजनरी जो बंदा होता है ना, उसकी हर मूव जो उसकी हर बात जो है वेल कैलकुलेटेड होती है और वेल रिफाइंड होती है। उसके सोच विचार हो के वो अपने मुँह से ही अपना कोई प्लान करता है। इमरान खान साहब की सियासी मूव जो इस वक्त इन्होंने की है, इसका तोड़ फ़िलहाल हुकूमत को समझ नहीं आ रहा। लेकिन अगर हम इमरान खान साहब की पुरानी सारी जो स्ट्रेटजीज़ हैं वो देखें, इमरान खान साहब ने ये कहा था कि जब मैं हुकूमत में आऊँगा तो ये सारे चोर लुटेरे जो हैं ये इकट्ठे हो जाएंगे, वो हो गए। इमरान खान साहब ने कहा था कि आप मुझे जेल में डालोगे तो मैं आपके लिए और ख़तरनाक हो जाऊँगा, वो ख़तरनाक हो गए। इमरान खान ने कहा था कि आप मुझे जेल में जितने मर्जी जुल्म कर लो, मुझे आप तोड़ नहीं सकोगे। ये आज तक उसको तोड़ नहीं सके हैं और यही फ्रस्ट्रेशन है। ये वो फील्ड है जो एस्टेब्लिशमेंट में इस फील्ड के वो खिलाड़ी नहीं थे। उन्होंने सिर्फ ये देखा था कि जी जरदारी साहब आते हैं, बंदर की तरह टपूसी मार के बाहर भाग जाते हैं, नवाज शरीफ साहब आते हैं, बंदर की तरह टपूसी मारते हैं, बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये फील्ड जो थी या ये बंदा जो था या ये चैप्टर जो था, ये उन्होंने अपने सिलेबस में पढ़ा हुआ ही नहीं था कि एक बंदा अगर खड़ा हो जाएगा और पाकिस्तान की आवाम सामने खड़ी हो जाएगी तो इसका करना क्या है। वो पुरानी जो ओल्ड बुक के मुताबिक वो चीज़ों को डील करने की कोशिश करते रहे हैं या आज तक कर रही हैं, इसीलिए वो आज तक नाकाम हो रहे हैं। लेकिन हम इससे आगे चलते हैं, हम ये देखते हैं कि 24 नवंबर से पहले भी इमरान खान साहब ने एहतजाज की कॉल दी थी, लेकिन इस वक्त जो पजीराई है अवाम में, नेशनल जो मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया, आप देखें इंटरनेशनल मीडिया का कोई अखबार, कोई रसाला, कोई टीवी चैनल ऐसा नहीं है जो इसकी भरपूर कवरेज नहीं कर रहा। क्या वजह हो गई है? इसके 2 पहलू हैं। एक तो नेशनल है, हम उसको नेशनल को भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, फिर इंटरनेशनल है उसको भी डिस्कस करेंगे ताकि चीज़ें हमारे सामने थोड़ी सी वाज़ेह हो जाए। अब नेशनल लेवल पे हम देखें, 24वीं आईनी तरमीम के बाद लोग ये समझते हैं कि हमारा तमाम कानूनी रस्ते हमारे लिए बंद हो चुके हैं, अदालतें जो हैं वो मफलूज हो चुकी हैं, तमाम मुल्क पे, तमाम अदारों पे मुकम्मल तौर पे कब्ज़ा ग्रुप छा चुका है। अवाम ये समझते हैं कि वी आर अफेक्टेड पीपल, हम अफेक्टी हैं। हर बंदा ये समझता है कि इस माशरे में, इस निज़ाम में मैं अफेक्टी हूँ, मुझे तकलीफ़ में मुब्तला इन्होंने कर दिया। ये हर बंदे के जहन में, ये दिल में एक सोच है और ये सारा दिन उसके दिमाग से ये जाती नहीं है कि यार ये कर क्या रहे हैं, ये मुल्क जो है इसका इन्होंने क्या हाल कर दिया है। लेकिन इसका एक पॉजिटिव पहलू ये भी है कि हर इंसान में, हर बंदे में ये सोच पैदा, नेशनलिज्म की एक सोच पैदा हो गई है। वो पाकिस्तान के एहसास करना शुरू हो गए हैं कि यार हमने इस पाकिस्तान का क्या इमेज बना रखा था, हम कितना बड़ा सोचते थे, हम कितना अपने आप को समझते थे कि हम बड़ी बला हैं, पता नहीं पाकिस्तान कितनी बड़ी बला है, क्या गज़वा हिंद, क्या तराने, क्या क्या हम समझते थे। लेकिन हर चीज़ को चिकनाचूर करके रख दिया इन्होंने, बेड़ा गर्क करके रख दिया। और अब यकीन करें कि ये समझ आती है कि इससे बड़ा गैर इस्लामी, पाकिस्तान से बड़ा गैर इस्लामी, गैर अखलाकी, गैर आइनी कोई शायद मुल्क ही कोई नहीं है। बल्कि ये हम इसको कहेंगे ये मुल्क नहीं है, ये जंगल है, और जंगल में कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई अखलाक नहीं है। ये हालात इन्होंने कर दी हैं। लेकिन अब जो है अवाम में एक जो है मोबिलाइजेशन पैदा हो गई है, अवाम में एक तगोदो पैदा हो गई है। अवाम समझती है कि वी आर अफेक्टिव पीपल, ये हमें तकलीफ आपने पहुंचा दी है। अब आप देखें, कोई बुजुर्ग है,
کوئی عام شہری ہے, کوئی اسٹوڈنٹ ہے, کوئی لیڈیز ہے, فیمیل ہے, جوان لڑکیاں ہیں, اپنے طور پہ ایک دوسرے کو پیغام رسانی کر رہی ہیں کہ جی ہم نے 24 کو نکلنا ہے. اور آپ دیکھیے گا کہ 24 تاریخ کو اتنی بڑی عوام نکلے گی کہ انشاءاللہ جو بنگلہ دیش ہے یا دوسرے ترکی کا لوگ بھول جائیں گے, اتنے بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے. یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ تو ایک جو ہے یہ تو پنڈی کے لوگوں کو نہیں کنٹرول کر سکتے تھے, وہ ڈی چوک میں پہنچ چکے تھے. اور یہ جو ابھی موو عمران خان صاحب نے کی ہے اس کی ان کے پاس کوئی توڑ نہیں ہے. اس لیے جو حکومتی ترجمان ہے واڈا صاحب بیٹھ کے یہ فرما رہے ہیں کہ نہیں جی نہیں, یہ جو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جی جو رجیم چینج آپریشن ہوا تھا وہ بالکل صحیح ہوا تھا. کوئی شرم والی بات, کوئی حیا والی بات بھی ہوتی ہے. آپ آج تک ہمیں جو غلط جو لائن پہ چلاتے رہے ہو, آج تک جھوٹ بولتے ہو, آج نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہو کہ نہیں جی ہم جھوٹ بولتے رہے, اس وقت ہوئی تھی. تو عمران خان صاحب کی یہ بات سچ ثابت ہوئی ہے. ابھی اس کا دوسرا پہلو جو 24 نومبر سے ریلیٹڈ جو ہے وہ یہ ہے انٹرنیشنل. ناظرین کو میں بتاتا جاؤں کہ انٹرنیشنلی طور پہ یا دنیا میں ایک نئی ٹرینڈ پیدا ہو گیا ہے. سوشل میڈیا ایک ٹرینڈ پیدا ہو گیا ہے. دیکھیں امریکہ میں الیکشن ہوئے ہیں, ناظرین نے شاید فالو کیا ہو, میں نے کیا ہے. جو ٹرمپ کا جو الیکشن, جتنے ٹی وی چینلز تھے وہ سروے کرتے تھے کملا ہیرس کے حق میں, ان کے سروے آ رہے تھے, ان کے چینلز بیٹھ کے آپ الیکشن ڈے والا ٹی وی نکال کے دیکھ رہے ہیں, کلپ دیکھ رہے ہیں. اگر ٹی وی اسکرین پہ کملا ہیرس 10 منٹ آ رہی ہے تو جو ٹرمپ ہے وہ 1 منٹ آ رہے ہیں. اتنا زیادہ آرگنائز کیا ہوا تھا. لیکن سوشل میڈیا واز آؤٹ آف کنٹرول. سوشل میڈیا نے ہر چیز الٹا کے رکھ دی. ایسے ہی ہوا امریکہ میں, ایسا ہی ہوا پاکستان میں. مکمل طور پہ چینلز جو تھے وہ ان کو بلاک کیا ہوا تھا. عمران خان صاحب کا نام نہیں لے سکتے, ان کی کوئی بات نہیں کر سکتے, ان کا جلسہ نہیں کرتے. لیکن سوشل میڈیا نے ہر چیز الٹا کے رکھ دی. ناظرین یہ ایک سلاب ہے, یہ ایک موو ہے, اس کو آپ روک نہیں سکتے. یہ ہوا ہے, اس کو روک نہیں سکتے. آپ لگا لیں فائر وال, آپ یہ کر لیں, آپ وہ کر لیں, آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ کو اس کے سامنے سرنڈر کرنا پڑے گا. جو ایلن مسک ہے اس نے کیا کہا, اس نے کہا جی سوشل میڈیا جو ہے اس نے جگہ لے لی ہے صحافت کی, جرنلزم کی جگہ پہ سوشل میڈیا ایوری پرسن جو ہے اس نے کہا جی وہ رپورٹر بن گیا. وہ جو سچ دیکھتا ہے وہ لگا دیتا ہے اور اس میں ایک موو بنتی ہے. چینل جو ہے بند ہونا شروع ہو گئے ہیں, امریکہ میں ہونا شروع ہو گئے ہیں, پاکستان میں ہونا شروع ہو گئے ہیں. پاکستان میں کیا حالات ہے کوئی بندہ دیکھتا ہے. لیکن بہرحال ہم اس سے آگے چلتے ہیں کہ انٹرنیشنلی ابھی دیکھیں کہ ٹرمپ صاحب نے ابھی جو ہے وہ حکومت نہیں لی, 20 جنوری کو انہوں نے لینی. لیکن 56 جو کانگریس مین ہیں یہ دوسری دفعہ ہوا ہے. پہلے 90+ کانگریس مین جو تھے انہوں نے بائیڈن کو خط لکھا تھا. ابھی تو میجارٹی ہی ریپبلکن کی, ٹرمپ کی پارٹی کی آ گئی ہے نا, تو اس کا اب ایشو ہی نہیں ہے. لیکن انہوں نے بائیڈن کو خط لکھا مشترکہ طور پہ 56 لوگوں نے, کانگریس مین نے, ان کے جو ایم پی ایز یا ایم این ایز ہیں انہوں نے لکھا ہے. کیا لکھا ہے کہ پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے, پاکستان میں زیادتی انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے اور ہو رہی ہے. ہم خود اس کے جو ہے وہ گواہ بھی ہیں, افیکٹو بھی ہیں کہ پاکستان میں آپ ایک پارٹی کا جھنڈا نہیں لگا سکتے, آپ پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے. بہرحال پھر اس کے علاوہ کیا ہوا کہ برطانوی پارلیمنٹس جو ہے وہاں کے 16 ممبران نے اپنے وزیر خارجہ کو لکھا. اب اس کے وزیر خارجہ نے پاکستان میں رابطہ کیا, انہوں نے یقین دہانی کہی نہیں جی نہیں ہم ایسے نہیں کر رہے. لیکن صرف آفس جو ہے, آفس بیرر جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے, ابھی ہوا نہیں ہے, ٹرمپ ابھی آیا نہیں ہے. لیکن انٹرنیشنل میڈیا کا آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا جو ہے ان کا کنٹریبیوشن شروع ہو گیا پاکستان کے حالات کے ساتھ. لائیو کوریج کی جا رہی ہے. 24 نومبر کی جو فائنل کال ہے اس کی کوریج کی جا رہی ہے. اس کو انٹرنیشنل میڈیا اس کو مکمل کوریج دے رہا ہے. کیوں دے رہا ہے؟ کیونکہ جو پیچھے رکاوٹ تھی, بائیڈن صاحب نے جو ایک شیلٹر دیا ہوا تھا وہ ہٹ گیا ہے. جب وہ ہٹ گیا ہے اب چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں. میں نے ناظرین کو پہلے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ یہ جو امریکن ہیں یا دوسرے جو فارنز ہیں یہ پاکستان میں اگر یا کسی ملک میں بھی کوئی بھی انٹرفیئرنس کرتے ہیں نا, یہ پبلک کے سامنے نہیں کر سکتے, یہ بیہائنڈ دا وال کرتے ہیں. کیونکہ قانونی طور پہ یہ نہیں کر رہے ہوتے. قانونی طور پہ آپ سامنے اچھا کی کر کے سب اچھا ہے, اوکے ہے, لیکن بیہائنڈ دی وال جو آپ کر رہے ہوتے ہیں وہ سازشیں ہوتی ہیں. وہ رجیم چینج کی سازش تھی, بیہائنڈ دی وال تھی. ابھی چونکہ آفس بیرر چینج ہو رہا ہے, حالات چینج ہو رہے ہیں, وہ ان کا ایمبیسیڈر جو ہے وہ یہاں سے جا رہا ہے, ابھی چیزیں واضح ہونی شروع ہو گئی ہیں. یہی چیزیں, یہی میڈیا جو ہے اس کو چھپانا شروع ہو گیا ہے. اب ہمارا آخری چیز جو ہے کہ اب ہوگا کیا. اب اس جو 24 نومبر ہے اس کا کوئی رزلٹ نکلے گا یا نہیں نکلے گا. ناظرین میں نے یہ کہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ, میری پچھلی ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں, میں نے کہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ جا رہا ہے. اس وقت انہوں نے سارا اپنا کر دیا, میں نے کہا اس کا چیپٹر کلوز ہو چکا ہے.
ابھی جو ہے میں تو پریڈکٹ یہ کر رہا ہوں کہ یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ عمران خان نے کہا تھا کہ نومبر کے مہینے میں، آپ یاد کریں کہ عمران خان صاحب نے آج سے تقریباً 6-8 مہینے پہلے کہا تھا کہ نومبر کے بعد، نومبر 2024 کے بعد میری رہائی ممکن ہے، اس سے پہلے نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی آج ہو رہی ہے، کل ہو رہی ہے، پرسوں ہو رہی ہے، جی مذاکرات شروع ہو گئے ہیں، لیکن انہوں نے کہا تھا نہیں، نومبر سے پہلے نہیں ہو سکتی، نومبر آ گیا ہے۔ یقین رکھیں، امان رکھیں کہ انشاءاللہ عمران خان کی رہائی بھی ہوگی، حالات بھی چینج ہوں گے اور ان کو ریورس ہونا پڑے گا۔ یہ چند ایک جو اشرافیہ ہے، انہوں نے اس ملک کو جتنی لوٹ کھسوٹ کر لی ہے، جتنا جنگل کا راج، یہاں جنگل کا قانون بنایا ہوا ہے، یہ ایسے چلنا نہیں ہے۔ ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا اور اگر پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے، اور میری پریڈکشن یہ ہے کہ 24 نومبر سے پہلے ہی انہوں نے کر دینا ہے۔ 5 دن ابھی باقی ہیں، آپ دیکھیے گا کہ یہ حالات کیسے گھنٹوں کے حساب سے چینج ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ عوام موبلائز ہو چکی ہے۔ ان کو عوام کا ڈر ہے کہ عوام آ کے ہمیں گربان سے پکڑ کے سڑکوں پہ نہ نکال لے، اس کا ڈر ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ کرے پاکستان میں چیزیں آئین اور قانون کے مطابق ہوں اور اچھے حالات پیدا ہو جائیں۔ پاکستان زندہ باد۔